السلام عليكم ناظرين، ویڈیو بنانے کا مقصد آپ کے شوق کو ترویج دینی تھی. میں نے اس جنگلی گلاب پہ گلاب کی پیوند کی تھی. یہ آلموسٹ ابھی 20-25 دن پہلے کی بات ہے اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ کافی سکسیسفل ہے. یہ ڈبل شیڈ ہے اس کا اور اس کی گروتھ بھی ماشاءاللہ بہت اچھے سے ہو رہی ہے. ان سائڈ یہ ایک اور پلانٹ ہے اس کی بھی یہ سپورٹنگ جو ہے نا